सर मैं जो मर्जी खाऊं, मुझे पेट कम चाहिए, स्मार्ट होना चाहिए और मैं चाहता हूं कि मेरी वेस्ट कम अज कम हो। और ये मैं वो सवाल है जो लोगों के सवाल है। फैट का फार्मूला क्या है? फैट का फार्मूला है कि जिस्म में ऑक्सीजन कम हो जाए और कार्बन बढ़ जाए, चर्बी बढ़ जाएगी। चर्बी बढ़ जाएगी। अब आप को मैंने पहले जो बात की कि ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाना है, कार्बन को कम करना है। अब मेडिकल साइंस ये कहती है कि जब आप सांस निकालते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। ऐसा ही है। तो योगा ये कहता है कि आप सांस निकाल के भी अपनी फैट निकाल सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहते हैं कि लिबास इंसान की शख्सियत का आईनादार होता है और अगर जिस्म भी खूबसूरत हो तो क्या बात है लिबास की। इंसान खुद पहनाना और उठना बैठना जब देखता है तो वो खुश होता है। उसका अखलाक, उसका मिजाज, अगर आपको अपना आप अच्छा लगने लग जाता है तो देखने वाली आंख भी आपको अच्छा दिखाती है। आज का मौजू बहुत अहम होने जा रहा है। अक्सर लोगों का ये कहना है कि ये मोटापा, जो कि लड़कियां हो या लड़के हों, मर्द हो या खवातीन हो, उनके लिए एक बहुत मसला होता है मोटापे का, कि मोटापा कैसे ख़त्म किया जाए। क्या उनको सौंफ, अजवाइन और कावा बना बना के पीना चाहिए या वॉक करनी चाहिए, दौड़ लगानी चाहिए? अब ये काम तो आज के दौर में मुमकिन नहीं है। बड़ी मेहनत करना पड़ती है, स्ट्रगल करना पड़ती है। वेस्ट 40 से 35 तक करना, 30 तक करना जुए शील लाने के बराबर है। बहुत बड़ा मसला है। स्मार्ट होना बहुत मसला, आज के दौर का सबसे बड़ा मसला ही पतले होना, स्मार्ट होना, गुड लुकिंग होना है। क्यों ना हो? क्योंकि हम बैठते उन लोगों के पास हैं जो कि अपने आप को फिट रखते हैं, तो फिट रखना भी बहुत जरूरी है। मेरे साथ किसी तारफ के मोहताज नहीं, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे उनकी डिमांड वक्त के साथ साथ बढ़ती ही जा रही है, मगर मैंने अपनी पुरजोर कोशिश के बाद उनको अपने स्टूडियो बुला ही लिया है। और नईम योगी साहब, जो कि अपनी जो है काबिलियत और अपनी सलाहियतों के एतबार से पाकिस्तान का एक जाना पहचाना नाम, जो कि एक्सरसाइज के जरिए, योगा के जरिए आपको स्लिम एंड स्मार्ट बना देंगे। और उनसे सबसे पहला सवाल जो मैं करूंगा बहुत अहम है। हम चाहते हैं कि हम अपनी उम्र से 10 साल छोटे लगे, तो 10 साल छोटे हम कैसे लग सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम भाईजान, आपका शुक्रिया। आपका शुक्रिया, आप प्यार करते हैं। क्या मुस्कुराने से बंदा 10 साल छोटा लग सकता है? चाइना की एक कहावत है, फेस इज द इंडेक्स ऑफ योर माइंड। आपके दिमाग में अगर कुछ भी है वो आपके चेहरे पे आया होता है। अगर आप दिमागी तौर पर खुश हैं तो चेहरा मुस्कुराता रहेगा। एक आर्टिफिशियल मुस्कुराहट भी होती है, वो पता लग जाता है कि ये दिमागी तौर पर फ्रेश खुश नहीं है, ये बस वैसे ही मुस्कुरा रहा है। तो जो दिमागी तौर पर खुश होता है उसकी 24 घंटे मुस्कुराहट रहती है चेहरे पे। अच्छा, तो दिमागी तौर पर खुश कैसे होना है? जैसे हम ये भी कहते हैं कि शुक्र मुंह से नहीं करना, चीजों को इस्तेमाल करके करना। चीजों का शुक्र वही होता है जब आप उनको इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह की नेमतों का शुक्र तब होता है जब उनको इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप उनको इस्तेमाल ही नहीं करते और मुंह से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा आज का शुक्र भी ऐसे होगा ना, अल्लाह का शुक्र है यार, ठीक हूँ, बस करम है, बस ठीक है यार, शुक्र है। 10 साल छोटा कैसे होगा? 10 साल छोटा होने के लिए आपको कोई ऐसी मुश्किल काम नहीं करने हैं, क्योंकि मुशक्कत करने से जुर्रियां पड़ती है। अच्छा, ये भी एक मसला है। लोग अक्सर एक्सरसाइज बहुत टफ करते हैं। क्रीमें ऐसी आ गई हैं कि अगर बंदा इस्तेमाल करे तो चेहरा टफ एक्सरसाइज करते हैं और चेहरे का जोर लगाते हैं। अच्छा, सबसे बड़ी गलती करते हैं ना, चेहरे पे जुर्रियां क्यों पड़ती हैं? हम एक्सरसाइज करते हुए चेहरे का जोर लगाते हैं। वो तो वेट लिफ्टिंग में लगाते हैं, जो भी कोई भी एक्सरसाइज कर रहे हैं। अच्छा, चेहरे को ऐसे बनाते हैं। चेहरे को रिलैक्स रखें, फेस एंगल्स बनाते हैं, चेहरे को बिल्कुल रिलैक्स रखें। अच्छा, पूरी बॉडी से आप एक्सरसाइज करें। ठीक है। और जो आपने वजन कम करने की टेक्निक पूछी है, और जो आपने कहा कि 10 साल छोटा लगने के लिए, 10 साल छोटा आप तभी लगेंगे जब आपकी ऑक्सीजन लेवल आपकी बॉडी के अंदर पूरा है, क्योंकि आपका जितना ऑक्सीजन लेवल बेहतर होगा उतना ही आपका ब्लड फ्लो अच्छा होगा।
اور آکسیجن لیول ہم نے کوانٹٹی آف آکسیجن اور کوالٹی آف آکسیجن دونوں پہ کمپرومائز کیا ہوا ہے. بند کمروں میں بند کر لیا اپنے آپ اور سانس لیتے نہیں ہیں, سانس کی طرف توجہ ہی نہیں ہے. سانس کی طرف توجہ کیوں نہیں ہے کہ ہم کھوئے ہوئے ہیں, اپنے آپ سے کٹے ہوئے ہیں, ہم کھوئے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں, ہیبچول زندگی گزار رہے ہیں, ہم کانشیس ہوتے ہی نہیں ہیں. جب تک آپ کانشیس نہیں ہوں گے, ڈیپ بریتھنگ نہیں کریں گے, آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ فیول نہیں لے رہے. آپ نے فیول یہ سمجھ لیا فیول یہ ہے, فیول یہ نہیں ہے. اس کے بغیر آپ کئی دنوں تک زندہ رہ سکتے ہیں. اگر یہ بند کر دیا جائے, نہ دیا جائے کچھ بھی, کئی دنوں تک زندہ رہ سکتے ہیں. آپ پانی پیے بغیر بھی کئی دنوں تک زندہ رہ سکتے ہیں. زندگی کی شرط نہیں ہے یہ. زندگی کی شرط کیا ہے؟ یہ آپ کی جب تک سانسیں ہیں تو آپ زندہ ہیں, سانسیں نہیں تو آپ زندہ نہیں ہیں. عمر کیسے کم کرنی ہے؟ تو عمر کا تعلق ہی تو اس طرف سے لے کے آ رہا ہوں کہ جب تک آپ آکسیجن لیول نہیں بڑھائیں گے, آپ اپنی عمر کو کیسے بڑھا پائیں گے, کم کر پائیں گے؟ بڑھانے کی طرف آ رہا ہوں. اچھا. صحت والی زندگی. اچھا, آپ اس طرف آئیں کہ آپ جیسے 10 سال آپ وہی بات کر رہے ہیں لیکن اس کو کہہ رہے ہیں عمر کم کرنا. یعنی 70 کی عمر آپ 80 تک لے جانا چاہتے ہیں؟ نہیں, یہ بھی میں کہہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ اپنی صحت مند لائف, اگر آپ فرض کریں 30 سال میں آپ بوڑھے ہو گئے ہیں تو آپ یوگا کرنے کے بعد آپ 60 سال میں بوڑھے نہ ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں 30 سال میں جو بوڑھا ہوا ہے انسان, وہ 20 سال تک کیسے آئے گا؟ وہ غلطی ہو گئی نا, ایکسرسائز نہیں کی, اپنے اوپر وقت نہیں دیا, بہت اپنا نقصان کر لیا, الٹی سیدھی چیزیں کھا پی لی, اب عمر ہوگی 30 سال میں, بوڑھا لگنے لگ گئے, بال بھی وائٹ آ گئے. کایا کلپا کی بات کر رہے ہیں. اب کیا کریں؟ اب ہم چاہتے ہیں کہ آپ 20 سال میں, اس کو کایا کلپا کہتے ہیں. مجھے نہیں پتا کیا کہتے ہیں. کایا پلٹنا. اچھا, کایا پلٹنا, ٹھیک کایا ہے. کلپا یوگا میں ہوتا ہے باقاعدہ, اس کی مشقیں ہیں کایا کلپا. اچھا. ہاں, کایا کلپا کی جو ہے وہ ایک آسان سی میں ٹیکنیک بتاتا ہوں. جیسے ہم سانسوں کی بات کر رہے تھے, تو سانسوں میں جھرک دینا, سانسوں کی جھرک کو جو ہے وہ کایا کلپا میں استعمال کیا گیا. اس کا نام ہے ساتا ناما, بریدنگ کا نام ہے. میں نام اس لیے بتاتا ہوں کہ لوگ سرچ کر سکیں اور اس کو ڈیٹیل میں سمجھ سکیں. ہم نے آپ کو دیکھ لیا, ہماری سرچ پوری ہو گئی ہے. ساتا ناما جو ہے یہ پران 4 سٹیپس میں آپ نے سانس کو لینا ہے اور 4 سٹیپس میں نکالنا ہے, لیکن ہر دفعہ جھٹکے سے سانس لینا ہے, جھٹکے سے نکالنا ہے. اچھا. تو یہ ساتا ناما پران کرنا شروع کرتے ہیں, آپ کی ایج ریورس ہونا شروع ہو جائے گی. اچھا, آپ یہ کر کے دیکھ لیں. اس سے آپ کے کتنی دفعہ, کتنے دن, کتنا وقت؟ یہ کم سے کم جو ہے وہ آپ 15 منٹ اس بریدنگ کو روز کریں. اچھا, کم سے کم 15 منٹ آپ ڈیلی, آپ خالی پیٹ, جب آپ کھائے پیے بغیر ہوں, اور اگر کھانا کھانے کے بعد کرنا ہے تو پھر 4 گھنٹے بعد کریں. اچھا. تو اس بریدنگ کو کریں آپ. تو اس کے کرنے سے جو آپ کے ایج ریورس ہوگی, آپ کے چہرے سے آپ کی جو کایا پلٹے گی, آپ کی جھریاں کم ہونا شروع ہو جائیں گی, آپ کے چہرے پہ فریشنس آ جائے گی, اسکن آپ کی جو ہے وہ گلو کرے گی آپ کو. اور بہترین یہ بریدنگ ہے, اس کو کایا کلپا میں بہت بہترین مانا جاتا ہے. کایا کلپا کی اور بہت ساری ٹیکنیکس ہیں, لیکن یہ ایک سمپل بیٹھے ہوئے جو بتا سکتا تھا میں نے بتا دیا. پھر باقی ایکسرسائزز ہیں وہ میٹ کے اوپر کی جاتی ہیں, وہ کبھی انشاءاللہ کوئی موقع ملا تو آپ کے ساتھ کایا کلپا کی پوری ایک سیریز کریں گے جس میں ایج ریورس کیسے ہوتی ہے. ایج ریورس ہوگی, پیٹ جو ہے وہ توند باہر آ گئی. اس کے لیے ہم بتاتے ہیں کہ موٹاپا کہہ لیں یا بڑھاپا کہہ لیں, یہ ایک ہی بات ہے. کیا مطلب؟ مطلب اگر آپ 20 سال کے ہیں اور موٹے ہیں تو بڑھاپا شروع ہو چکا ہے. موٹاپا تو ایک بڑھاپا ہے, موٹاپا بڑھاپے سے کم نہیں ہے. اگر آپ موٹے 20 سال کا بچہ اتنا اگر موٹا ہے تو ہم تو اس کو بچہ ہی کہیں گے, ہم اس کو بڑھاپا تھوڑی کہہ دیں گے. وہ بوڑھوں والی حرکتوں پہ آ جائے گا, وہ اٹھے گا نہیں, وہ کہے گا پانی مجھے آپ پلائیں. اچھا. وہ کہے گا کھانا بھی مجھے کوئی لا دے. وہ اپنا کام کرنے سے. تو بڑھاپا کیا ہوتا ہے؟ بڑھاپا بھی تو یہی ہے نا کہ اپنے کام چھوڑ دینا. اگر 20 سال کا بچہ اپنے کام نہیں کر پا رہا تو بڑھاپا شروع ہو چکا اس کو. 20 سال کے بچے کا وزن کتنا ہونا چاہیے؟ دیکھیں ہائٹ کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا ہے. اچھا. ہاں, جتنی آپ کی ہائٹ ہوتی ہے اس حساب سے آپ کا ویٹ ہوتا ہے. 3 فٹ کے قد کا کتنا وزن ہونا چاہیے؟ 3 فٹ جو ہے اگر آپ دیکھیں تو 3 فٹ کو آپ 3 لڑکا ہو یا لڑکی 3.0 کر لیں. 3.0 پوائنٹ اڑا دیں آپ. 30 kg. اگر لڑکی ہے تو اس میں 5 ایڈ کر لیں. اچھا. لڑکا ہے تو اس میں 10 ایڈ کر لیں.
اچھا ہاں یعنی کہ 3 فٹ کا لڑکا جو ہے وہ 40 کلو. اچھا اور 4 فٹ کا 50 کلو. 4 فٹ کا جو ہے وہ 40 ہو گیا. ہاں آپ ڈاٹ ختم کر دیں ہاں اور اس کو 10 ایڈ کر لیں 50 ہو گیا. اچھا اور 5 فٹ کا وہی آپ 5.0 60 ڈاٹ ختم کر دیں تو 60 اور لڑکی ہوگی تو 65. 55. اچھا 50 اس کا لڑکی کا کم کرنا ہے 5 اس میں ایڈ کر دیں نا. اور 6 فٹ جیسے لڑکا 6 فٹ کا ہے تو اس کا 6.0 ڈیجٹ ختم کیا اس میں ڈاٹ ختم کیا 60 ہو گیا 10 ایڈ کر لیں 70 اس کا جو ہے بہترین وزن ہے 6 فٹ والے کا. اور 6 فٹ کا اگر وزن اس کا مطلب ہے 85 ہوگا تو 15 کلو وزن اٹھا رہا ہے. جی جی ایکسٹرا لے کے چل رہا ہے. وہ تو کہے گا پانی مجھے دو, بیڈ کے اوپر ہی کھانا دو. یہ فزیکلی وزن سے جو ہے زیادہ وزن جو ہے نا وہ ہم یہاں اٹھا کے پھرتے ہیں. یہ وزن جو وزن کم نہیں ہو رہا لوگوں کا. سر یہاں کہاں اٹھاتے ہیں ہم تو پیٹ پہ اٹھاتے ہیں. پیٹ بڑا ہوتا ہے دماغ تو اتنا ہی ہے. جو لوگوں کو پالا ہو جو مسائل کو پالا ہوا. اچھا جو یہاں پہ روحانی بات ہے نا. اصل بات پیٹ اندر کیسے کرنا ہے. ویسٹ موٹاپے کی بڑی وجہ سٹریس ہے. اچھا موٹاپے کی بڑی وجہ سٹریس ہے. یہاں پہ جو وزن ہے اس کو اتاریں تو وزن کم ہونا شروع ہو جائے گا. سر کعوہ پیا جاتا ہے. کیا کیا اس وقت مارکیٹ میں کیا کیا چیزیں آ گئی ہیں سر. میں کیا بتاؤں. ڈائٹ پلان بتاتا ہوں. ڈائٹ پلان کیا ہے کہ آپ نے کھانا چھوڑ دینا. ہم اس کو ڈائٹ پلان کہتے ہیں. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. صبح کعوہ پینا ہے یا مجھے کسی نے بتایا کہ جی صبح اٹھو پانی گرم کرو اس میں 1 لیمو ڈالو اور 1 چمچ شہد کا ڈالو 30 دن پی لو. یقین جانو وزن کم ہوتا ہے مگر گرمی ہو جاتی ہے. دیکھیں میں بتا رہا تھا کہ ڈائٹ پلان کو لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ کھانا پینا چھوڑ دینا ہے. حالانکہ لفظ بڑا زبردست ہے. ڈائٹ پلان ڈائٹ کو پلان کرنا ہے. اچھا کھانا پینا چھوڑنے سے وزن کم نہیں ہوتا. ٹکا کے کھائیں اس سے آپ بنجر ہو جاتے ہیں. زمین بنجر دیکھیے. کہتے ہیں جی شوگر کا بہترین علاج روٹی چھوڑ دو چینی چھوڑ دو. اچھا جی ایک اور چیز بھی ہے روٹی چینی چاول چھوڑ دو. 3 چیزیں اپنی زندگی سے نکال دو. بنجر شوگر ختم. بنجر زمین کیا ہوتی ہے. ٹک ٹاک بھرے پڑے ہیں فیس بک بھری پڑی ہے. بنجر زمین کیا ہوتی ہے جس میں فصل نہ ہوگے. ٹھیک ہے. یہ جو بانجھ پن کا ایشو ہے آپ کو پتا ہے یہ ڈائٹنگ کرنے سے خواتین شادی سے پہلے ڈائٹنگ کرتی ہیں. اچھا بانجھ پن اولاد نہیں ہوتی. انگریڈینٹس سے نہیں. انگریڈینٹس جب تک زمین کے اندر انگریڈینٹس پورے نہیں ہوں گے وہ کیسے فصل دے گی. جو غذائیت جسم کے اندر ہونی چاہیے جو انگریڈینٹس جسم کے اندر ہونے چاہیے وہ نہیں ہے. آپ نے کھانے چھوڑ دی. آپ نے طاقت والی چیزیں کھانی چھوڑ دی. آپ نے فاقہ کیا کہ میں نے جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ کرنا ہے شادی کرنی ہے اس سے پہلے میں نے سمارٹ ہونا ہے میں نے کپڑے پہننے ہیں میں یہ کرنا ہے. تو پھر لوگ پروٹین ڈائٹ کرتے ہیں گوشت صرف کھاتے ہیں مرغی صرف کھاتے ہیں ابلی ہوئی سمارٹ ہو جاتے ہیں. ایکسٹریمزم غلط ہے. ہو جاتے ہیں. ایکسٹریمزم غلط ہے نا. دیکھیں سمارٹ ہونا مقصد نہیں ہے. ہیلدی لائف کی طرف آئیں. ہیلدی لائف دیسی گھی کھائیں گے سر پیٹ بڑھے گا. روٹیاں کھائیں گے جسم بڑھے گا. نہیں بڑھتا. ایک اصول ہے جو اصول ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا. اگر آپ اس کو دیکھ لیں تو آج کی سائنس بھی اس پہ آ چکی ہے. کیا اصول ہے. اصول یہ ہے کہ پیٹ بھر کے نہیں کھانا. مزہ ہی نہیں آتا جب تک فل کھائے نا. پیٹ بہت بھر اوقات کے نہیں کھانا. روٹی بھوک لگی اور ہاتھ پیچھے لے کے جانا بہت مشکل کام. سر تو پھر آپ ہیلدی لائف کی طرف نہیں آئیں گے. ہیلدی لائف کی طرف اگر آپ نے آنا ہے تو پیٹ بھر کے نہیں کھانا. کیا آپ دن میں 10 دفعہ کھا لیں. اچھا پیٹ نہیں بھرنا. پیٹ نہیں بھرنا. یہ اصول ہے. یہ ماڈرن سائنس یہ کہہ رہی ہے لیکوڈ پی لیں زیادہ اس سے اور مسائل آپ کی کڈنی کے مسائل آپ کے سکن کے مسائل پانی بڑھ جائے گا جسم کے اندر آپ کی آنکھوں کے اوپر سویلنگ آ جائے گی زیادہ لیکوڈ پینے سے. جی اکثر لوگوں کے جو خواتین میں زیادہ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ان کے پانی بڑھ جاتا ہے جسم کے اندر. جوسز پی لیں پھل کھا لیں اور وہ بھی نقصان دہ ہیں. ہاں میانہ روی کئی لوگ کہتے ہیں جوس پی لیں پھل کھا لیں گوشت کھا لیں. اور دیکھیں میانہ روی میں جو بات کر رہا ہوں میانہ روی آپ نے کسی بھی چیز میں ایکسٹرا نہیں کرنا کہ یہ ایک چیز آپ کی جسم کی اگر عادت ہو گئی تو اس کا نہ فائدہ نہ نقصان ہے. اگر کوئی بھی خوراک آپ عادتاً کھانا شروع ہو گئے تو اس کا نہ فائدہ نہ نقصان ہے. سر میں جو مرضی کھاؤں مجھے پیٹ کم چاہیے سمارٹ ہونا چاہیے اور میں چاہتا ہوں کہ میری ویسٹ کم از کم ہو. اور یہ میں وہ سوال ہے جو لوگوں کے سوال ہیں. فیٹ کا فارمولا کیا ہے. فیٹ کا فارمولا ہے کہ جسم میں آکسیجن کم ہو جائے اور کاربن بڑھ جائے. چربی بڑھ جائے گی. چربی بڑھ جائے گی. اب آپ
کو میں نے پہلے جو بات کی کہ آکسیجن لیول کو بڑھانا ہے، کاربن کو کم کرنا ہے. اب میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ جب آپ سانس نکالتے ہیں تو کاربن ڈائی آکسائڈ نکلتی ہے. ایسا ہی ہے. تو یوگا یہ کہتا ہے کہ آپ سانس نکال کے بھی اپنی فیٹ نکال سکتے ہیں. اچھا. بیٹھے چیئر پہ لیٹے ہوئے آپ بغیر مشقت کے اپنے جسم سے فیٹ نکال سکتے ہیں. یوگی اس طرح ہی کرتے ہیں، میں اس طرح کرتا ہوں کہ میں بیٹھے بیٹھے کوئی موومنٹ کیے بغیر اپنی فیٹ کو خارج کر لیتا ہوں. آپ نے چائے، میں نے یہاں چائے کا پوچھا، آپ نے چائے نہیں پی، آپ نے کہا مجھے کہوا پلاؤ. نہ آپ نے بسکٹ کھائے، نیمکو وغیرہ کھا لی. بسکٹ بھی کھائے. آپ چلے گئے تھے پھر میں نے کھائے. اچھا. 3 کھائے بسکٹ. 3 بسکٹ کھائے. ہاں بسکٹ کھاتے ہیں جی ہم، کوئی ایسا ایشو نہیں. روٹی بھی کھاتے ہیں. روٹی بھی کھاتے ہیں. دیسی گھی بھی کھاتے ہیں. بالکل کھاتے ہیں. اور اب میں آپ کو ٹیکنیک بتانے لگا ہوں. وزن کم کرنے کی بہترین ٹیکنیک ہے یہ. بیٹھے بیٹھے وزن کم کرنا بہت آسان ہے. آپ نے سانس نکالا، نکل گیا، رک جائیں. رک گئے، لینا نہیں ہے اب، پھر اور نکلے گا. رک جائیں. ایک دفعہ پوری طرح سانس نکلتا نہیں ہے. نہیں نکلتا، 3 دفعہ کرنا پڑتا ہے، 2 سے 3 4 دفعہ. اور لیا بھی نہیں جاتا. لیا بھی نہیں جاتا. سانس آپ نے لمبا لینا ہے نا، تو آپ لمبا سانس لیں، رک جائیں، دوبارہ لیا جا سکتا ہے. ہاں، یہ ایسے جیسے پمپ سے ہوا بھرتے ہیں ہم کسی ٹائر میں. اچھا. لمبے لمبے سانس کہہ لیں گے اسے. اس کو کہیں گے ڈیپ بریتھنگ. پورا سانس لینا ہے، پورا نکالنا ہے. اچھا. آپ اگر یہ کرنا شروع کر دیں تو آکسیجن لیول بڑھنا شروع ہو جائے گا، کاربن ڈائی آکسائڈ کم ہونا شروع ہو جائے گا. اچھا. انسان کے اخراج کے راستے، ایگزاسٹ سسٹم دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ایگزاسٹ سسٹم جو رکھے ہیں وہ انسانی جسم میں. ایک ہے پسینہ. پسینہ نکلتا ہے تو آپ ایگزاسٹ ہوتے ہیں. یورین نکلتا ہے تو آپ ایگزاسٹ ہوتے ہیں. فضلہ خارج ہوتا ہے تو ایگزاسٹ ہوتے ہیں. لیکن یہ تینوں فنکشن جو ہے نا، یہ 24 گھنٹے نہیں ہوتے. 24 گھنٹے جو اللہ نے سسٹم رکھا ہے نا ایگزاسٹ کا، وہ ناک ہے. ناک ہے. انہیل ایکسیل. ہاں. ہم اس کو چھوڑ کے ان 3 کی طرف جاتے ہیں اور اپنے جسم سے اور بہت ساری چیزیں نکال لیتے ہیں جن کا فائدہ جسم کو ہوتا ہے، ہم ایگزاسٹ کر لیتے ہیں. جو نیچرل سسٹم ہے کہ سانس کے ذریعے سے آپ 24 گھنٹے کلینزنگ کر سکتے ہیں. ایگزاسٹ سسٹم ایک چل رہا ہے، باڈی کے اندر سے چیزوں کو نکالنا اور ہیلتھ لے کے جانا، وہ سانس ہے. آپ کے بلڈ میں طاقت آتی ہے آکسیجن سے. آکسیجن سے. آپ کا کاربن ڈائی آکسائڈ نکلتا ہے. آپ کا بلڈ فلو ہوتا ہے آکسیجن سے. اگر آپ اس سسٹم کو ایکٹیویٹ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو آپ ایک ہیلدی لائف کی طرف آ جائیں گے، بغیر کچھ کھائے پیے. آپ کھائیں پیئیں گے، کھائیں پیئیں جو مرضی کھائیں، وہ لگے گا آپ کو. اچھا. بلڈ فلو اچھا ہوگا تو ہر آرگن کی طرف بلڈ فلو ہوگا، آپ کے اسٹمک کی طرف بلڈ فلو ہوگا، آپ جو کھائیں گے ہضم ہوگا. اگر آپ نے بلڈ فلو ہی اچھا نہیں کیا، سانس ہی پورا نہ لیا، تو پھر معدے کے مسائل بھی ہوں گے. پھر جو کھائیں گے کہ لگے گا بھی نہیں، پھر وہ انگریڈینٹس جو ہیں وہ ضائع ہوں گے، وہ فیٹ کی شکل اختیار کر جائیں گے، موٹاپا ہو جائے گا. جب ہم دوڑتے ہیں اور دوڑنے کے بعد تیز تیز سانسیں چڑھتی ہیں تو آکسیجن پوری ہوتی ہے. جب بھی لمبا سانس لیا جائے گا آکسیجن پوری ہوتی ہے. آکسیجن کو بڑھانا، اصول ایک ہی ہے، آکسیجن کو بڑھانا اور کاربن کو کم کرنا، یہ ویٹ لاس کے لیے بہترین ہے. اور میں اکثر لوگوں کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ویٹ لاس کے لیے ایکسرسائز نہ کیا کریں، سمارٹنس کے لیے کیا کریں. سمارٹ ہونے کے لیے لفظوں کا انتخاب بھی بڑا ضروری ہے. جب میں کہہ سکتا ہوں کہ سمارٹ کیسے ہوا جائے. جی ویٹ لاس کی جب بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ وزن کی بات کرتے ہیں. جو دماغ میں آپ وزن لے آئے تو وزن کم نہیں ہوتا. اچھا. آپ کے دماغ میں ایک ہی پروگرامنگ ہے، میں نے وزن کم کرنا ہے، وزن کم کرنا ہے، وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. دماغ کا اثر آتا ہے، کیمیکل. دماغ کی سوچوں کا اثر باڈی کے اوپر آتا ہے. میں بار بار سوچ رہا ہوں میں نے وزن کم کرنا ہے، میں نے وزن کم کرنا ہے. آپ کم کرنا بعد میں کہہ رہے ہیں، پہلے آپ وزن کو لے رہے ہیں. تو ہمیشہ آپ ایکسرسائز بھی کریں تو سمارٹنس کے لیے کریں. ہمیشہ آپ کوئی بھی ہیلدی ایکٹیویٹی کریں تو سمارٹ ہونے کے لیے کریں. یا آپ ہیلدی لائف سٹائل کو اپنائیں تو ہیلتھ کے لیے کریں. آپ اس میں نیگیٹو ورڈز کو نکالیں. دوڑ لگا لیں گے تو سمارٹ ہو جائیں گے. بالکل ہوں گے. آپ جس میں آپ کی سانسوں کا، آپ کا پورا سانس چلے، آکسیجن پوری ہو، کاربن نکلے تو وزن کم ہوگا. اگر آپ وہ بیٹھے بیٹھے بھی کر سکتے ہیں تو وزن کم ہوگا. جیسے میں نے ابھی کیا کہ سانس کو پورا لینا ہے، پورا نکالنا ہے.
डीप ब्रीदिंग करनी है। वजन का ताल्लुक एक्सरसाइज के साथ नहीं है कम करने, वजन कम करना एक्सरसाइज से नहीं होता। किसे होता? वजन कम होता है सांस के पूरा लेने और पूरा निकालने से। जितने लोग एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप देखें ग्राउंडों में जाके साल से रनिंग कर रहे हैं, साल से वॉक कर रहे हैं, साल से एक्सरसाइज कर रहे हैं, वजन नहीं कम हो रहा। कैसे होगा? वजन रुका हुआ है। सिर्फ वो ऑक्सीजन को नहीं समझते, ऑक्सीजन को पूरा लेना है और कार्बन को निकालना है पूरा। जैसे मैंने कहा कि सांस को निकाल लें रुक जाएं, अब लेना नहीं है ना निकालना है। और इस तरह 3-4 स्टेप्स में सांस को निकालें। आप जब वक्फा देते हैं तो आपके लंग्स रेस्ट में आते हैं, तो फिर और काम करने के काबिल हो जाते हैं, लेते हुए भी निकालते हुए। ये लंग्स एक गुब्बारा है, इसकी फुल कैपेसिटी जब आप बढ़ा लेते हैं तो फिर आपका जिस्म जो है वो अच्छी परफॉर्मेंस की तरफ आ जाता है। बिल्कुल, आपका ब्लड फ्लो साफ, आपका ब्लड प्योर हो जाएगा। ऑक्सीजन से प्योर होता है और किसी चीज से प्योर नहीं होता। ब्लड की सफाई होती है ऑक्सीजन के ये साथ। कितनी देर करना चाहिए? ये जितना ज्यादा करेंगे उतना फायदा होगा। अच्छा। और खुली आबो हवा में करें, ज्यादा अच्छी फ्रेश ऑक्सीजन लें। अच्छा। कमरे में बैठे करना तो खिड़की खोल लें, बाहर से ताजा हवा आए। अगर पोल्यूटेड एरिया है तो वहां पे नहीं। अगर आप आजकल तो ये इंडोर बड़े प्लांट आ गए हैं अब जो। मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए, क्या एक्सरसाइज सुबह के वक्त करनी चाहिए या रात के वक्त? एक्सरसाइज का सर सही वक्त, या ये वाला ब्रीथिंग वाला हर वक्त कर सकते हैं। देखिए लोगों का ये भी गलत कंसेप्ट है कि पार्क में रात को कार्बन डाइऑक्साइड होती है। हाँ जी। लेकिन जो है लेकिन सुन ले मेरी बात कि सारा दिन भी तो ऑक्सीजन छोड़ी रखते हैं, तो वहाँ पे ऑक्सीजन मौजूद भी तो है ना। अच्छा। वाफर मिकदार में ऑक्सीजन भी तो मौजूद है ना। आम जगहों से तो फिर भी ज्यादा पार्क के अंदर ही ऑक्सीजन। अच्छा। पूरा दिन उसने ऑक्सीजन छोड़ी है। अगर वो बाद में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है, ऑक्सीजन ले रहा है, तो वहां पे मौजूद है ऑक्सीजन ज्यादा है। आम पोल्यूटेड एरिया से, या आप किसी भी जगह रोड के ऊपर आप या बंद कमरे में कर रहे हैं, तो उससे बेहतर फिर भी ऑक्सीजन लेवल पार्क के अंदर मौजूद है शाम में भी। सर एक सवाल, जिनके बीपी फ्लक्चुएट करते हैं वो क्या योगा छोड़ दें या फिर कौन सा योगा करें? जी, उनको एक ब्रीदिंग करनी पड़ेगी, बेहतरीन ब्रीदिंग है। जो जिनका बीपी कभी हाई होता है कभी लो होता है, तो वो अनुलोम विलोम करेंगे। देखिए राइट साइड का ताल्लुक सूरज के साथ है, लेफ्ट साइड का ताल्लुक चांद के साथ है। ये गर्म तार है, ये ठंडी तार है। 2 तारों से मशीन चलती है, इंसान को देख के बनी कि एक पॉजिटिव तार होगी, एक नेगेटिव तार होगी। तो अब अगर लेफ्ट से सांस लें तो बीपी नीचे आना शुरू हो जाता है, राइट से सांस लें तो बीपी ऊपर आना शुरू हो जाता है। तो इसमें ये किया जाता है कि लेफ्ट से सांस लेते हैं, राइट से निकालते हैं, राइट से लेते हैं, फिर लेफ्ट से निकालते हैं, फिर लेफ्ट से लेते हैं, राइट से निकालते हैं। जिससे निकालना है उससे लेना भी है। दोनों नथनों को चलाना है। राइट से लेके लेफ्ट से निकाला, लेफ्ट से लेके राइट से निकाला। इस तरह ये आपने इसको करते रहना है। राइट से लिया, लेफ्ट से निकाल दिया, लेफ्ट से लिया, राइट से निकाल दिया। ऑल्टरनेट ब्रीदिंग करते रहना है। इससे आपका बीपी नॉर्मल रहना शुरू हो जाएगा, ना हाई होगा ना लो होगा। अच्छा, वेस्टर्न कंट्रीज में जो है फेस योगा पॉपुलर है, क्या ये पाकिस्तान में भी है? बिल्कुल जी, फेशियल योगा बाकायदा एक पूरी एक अलग से साइंस है। इसके मार्मा पॉइंट्स हैं चेहरे के ऊपर। इसके जो है वो फेस की कुछ एक्सरसाइजेज हैं जो करवाई जाती हैं और मैं करवाता हूँ अपने क्लाइंट्स को। बिल्कुल है। क्या ये सच में रिंकल्स दूर करता है? बिल्कुल करता है। एक मास्टर पॉइंट बता देता हूँ एक शॉर्ट वे में। एक मास्टर पॉइंट है जो पूरे चेहरे की स्किन को जो है वो बेहतर करता है और जो यहाँ खत्म करता है। जहाँ सर की हड्डी खत्म होती है और गर्दन शुरू होती है, वहाँ अंगूठे के साथ यहाँ प्रेस करें 7 सेकंड। 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 सेकंड रेस्ट, फिर दबाएं। जहां सर की हड्डी खत्म हो रही है, सख्त हड्डी, और गर्दन शुरू हो रही है, अंगूठे से प्रेस करें। कर दिया, ठीक है। 1 2 7 सेकंड उसको रोक 4 5 6 7 रोक लिया। 5 सेकंड रेस्ट करें। 5 सेकंड 1 2 3 4 5 ये 7 टाइम डेली करें। अच्छा। इससे पूरे चेहरे की झुर्रियां कम होना शुरू हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी। जी पक्की बात है। जी जी। और झुर्रियों को जो है वो कम करने का ये भी जरूरी है कि आप जरूर, आपके जिस्म में चिकनाई की जरूरत है, चिकनाई का इस्तेमाल जरूर करें। गुड फैट, बैड फैट नहीं।
चिकनाई अगर जिस्म में कम होगी तो वक्त से पहले बूढ़े हो जाएंगे। चेहरे पे झुर्रियां तब आती हैं जब आप चिकनाई का इस्तेमाल बिल्कुल बंद कर देते हैं कि वजन ना बढ़ जाए। चिकनाई बढ़ाने के लिए क्या किया जाए? गुड फैट जैसे देसी घी, मक्खन वगैरह थोड़ा सा इस्तेमाल वो तो हम इसलिए नहीं खाते कि कहीं मोटे ना हो जाए सर, थोड़ा सा। अच्छा, थोड़ा सा, जितना आप ये याद रखिएगा, हर बार मैं ये कहता हूँ कि म्याना रखें। जो भी आप ले रहे हैं उसमें आपने एतदाल पसंद रहना है। जबरदस्ती स्किन टाइट करने के लिए कौन सा योगा? स्किन टाइट करने के लिए तो देखें, अगर चेहरे की स्किन को आपने टाइट करना है तो एक एक्सरसाइज है, गलत ये करते हैं कि लोग इसको खींचते हैं, ये डबल चिन खत्म करने के लिए। लेकिन पूरी स्किन को अगर आपने टाइट करना है तो फिर ये नीचे वाला होंठ ऊपर चढ़ाएं। अच्छा। फिर खींचें, फिर ये पूरी स्किन टाइट होगी। और ये जो स्किन आपकी जो यहाँ की स्किन है, तो इसके लिए फिर आपको ऊपर किस करना होगा, ऐसे फिर खींचना होगा। क्या प्रेगनेंसी में योगा सेफ है? बिल्कुल जी, प्रीनेटल योगा भी होता है और पोस्टनेटल योगा भी होता है। प्रेगनेंसी के दौरान भी योगा किया जा सकता है, वो अलग से है। और जो प्रेगनेंसी के बाद कौन सा योगा किया जाए उसको पोस्टनेटल कहते हैं। तो ये तमाम जो है वो योगा मौजूद हैं और हम करवाते हैं। तो ऐसी योगा भी हैं जो नॉर्मल डिलीवरी के लिए किया जाता है। अच्छा। और नॉर्मल डिलीवरी होती है, ऑपरेशन से बच जाते हैं। नईम योगी हमारे साथ मौजूद थे। हम मेडिसिन के चक्कर में पड़े रहते हैं और पूरे मेडिकल स्टोर भरे पड़े हैं और लोग दवाइयाँ खा खा के थक गए हैं। कभी मल्टीविटामिन और कभी फ्रूट, वेजिटेबल, सैलड का इस्तेमाल, सारा कुछ हमने हेल्दी लाइफ छोड़ दी हुई है। यकीन जाने, ये जो जिस्म है ये सांसों की माला है। मैं लफ्ज इसलिए कहता हूँ सांसों की माला कि अगर आपने अपना सांस बहाल कर लिया और सांसों को अगर आपने समझ लिया तो यकीन जाने, ये जो आप जो कुछ भी कहते हैं ना, कोयला भी खा लिया तो सोना लगेगा। सांसों को बहाल कीजिए, सुबह के वक्त उठिए, वॉक कीजिए, अपना ख्याल कीजिए, खाना इत्तेदाल से खाइए। और सबसे अहम बात, जो अपना ख्याल नहीं रखता अल्लाह भी उसका ख्याल नहीं रखता। अपना ख्याल रखिएगा।